نصلي على رسول الكريم. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین، معززین ہلاکا، پنڈا لے تشریف فرما، میرے نہایت ہی واجب القدر بھائیو، میرے بزرگو، میرے دوستو، السلام علیکم. دوستو، آج نیے محفل، محفل شرخوانی تسنے سامنے جناب شادی خانہ آبادی چودری رخسار صاحب نے شادی نے سلسلے اے محفل جبران اس مقام پر منعقد کی دی گئی. دور دراز اور اس کٹھن علاقے جتنے میں سارے سنگی دوست پر آ دور نزدیک تو آئے ہو، اساں تساں نے ہنتائی مشکور ہاں. دو اچھے پڑھن والے بندے تساں کول اس محفل وچ موجود ہیں، راجا یاسر خان صاحب اور انہوں نے نال جناب آل نبی اولاد علی جناب پیر سید دانش شاہ صاحب. انشاءاللہ تعالی تساں پر امن طریقے نال بیسو، اے اچھی محفل تساں کی سناسن محسوس کرسن تساں کی. ٹائم کافی ہوئی گیا، لیکن چلو یہ دور نزدیک نہیں بات ہونی ہے، جس وجہ تو انہاں نے بھی کوئی مصروفیت سی، لیکن کوئی بات نہیں ہے، پھر بھی محفل رات نہیں آئی، رات ہونی آئی. جتنے بھی سارے دور دراز تو جگر گروپ نے سارے دوست میرے پائی جناب راجا راشد صاحب کرنوٹی تو تشریف آور ہوئے، شاہزیب سامن صاحب، میرے پیر و مرشد جناب پیر سید ریاض شاہ صاحب، اس محفل نی رونق جناب، اس محفل نیا کوششاں کواششاں محنتاں جناب میرے پائی راجا قادر صاحب، راجا غلامر پانی صاحب، رجب محبوب صاحب، واجب صاحب، اور جناب خاص تو خاص جناب میرے پائی چودری وقاص صاحب، جڑے کہ یو کے تو تشریف آور ہوئے، انہوں نے کارنی محفل آئے. انشاءاللہ تعالی میں سا زندگی کی نال سٹیج پر دعوت دینا، اور انشاءاللہ جلد تو جلد اسا پروگرام نہ آغاز کرسا. تسا جڑے پٹھوار تو سارے سا زندے آئے، تسا ایک دفعہ اینا واسطہ پر زوردار تالیاں بجاؤ کے پتہ لگے کہ پنڈا والے بندے تسا تھے ہو. دائیں بائیں تسا جتنے بھی سنگی دوست مہمان آئے ہو، اپنی اپنی کرسیاں کے نزدیک ترین بھیجو. انشاءاللہ تعالی دو چار پانچ منٹ تو بعد میں سٹیج پر اج نے شرخوان حضرات اہل علم اور دانشمند جناب میرے پائی جناب راجا یاسر صاحب اور جناب سید دانش شاہ صاحب کی میں سٹیج پر دعوت دیسا. تسا سارے پر امن بیسو، انشاءاللہ تعالی تسا کی اچھی محفل سناسن، تسا کی محفل کرسن. اللہ رسول کا نام لے کے میرا قلم کی ارتاس تے چلی جاندا، آن چین تک آفتو نکتی ہے جڑا پیر دردہ آتما لی جاندا. وصل یار خاطر غم آزار لے کے عاشق نارے اجران میں چلی جاندا، دسیا جاک میں شاید بلال ابشی کربل رستہ محبوبہ نکلے جاندا. دوستو تھوڑی جی دیر ہے، جتنی دیر انہاں ساز سر کرنا ہے اس تو بعد اساں شرخوانہ کی سٹیج پر دعویٰ دینی ہے. چودھری رخسار صاحب اور جناب چودھری وقاص صاحب اور جتنے بھی تسا پائیو تسا سٹیج پر پہنچو کہ اس تو بعد پروگرام نہ باقاعدگی نال آغاز کیتا جائے. بہت شکریہ جی انتظامیہ نے، جڑے دوست ہو یہ کرسیاں ساریاں نہ لو. جتنے تسان مہمان آئے اے چھوٹے جتنے بھی بیٹھے ہو دور تو، جتنے مہمان آئے انہیں کی تسان جگہ دے سو، کیونکہ کل تسان کسا جگہ جا سو تو تسان کی بھی جگہ لب سی.
انشاءاللہ تھوڑی دیر دولہ صاحب سٹیج پر ہے سر جناب انہوں نے پائی وقاص صاحب انہوں نے آرڈر ہے کہ اس تو بعد شرخوانہ کی تسوں سٹیج پر بلانا آیا چین قرار بے چین دل دا کسے ظالم دی نکا جلاد کھا گئی کچھ دا مالیاں چمن برباد کیتا کل کچھ دا خزاں سیاد کھا گئی کچھ دا بلبل دے نغمے سرور کھا گئے کچھ بہار کا چمن آباد کھا گئی کو دکھیے غریب نہ دل اندروں اس بے درد محبوب نے یاد کھا گئی میرے بھائی جناب رجب محبوب صاحب انہوں نے فرمائش نے مطابق کے اور میرے بھائی جناب راجہ یاسر صاحب کرنوٹی سر صاحب آتو جناب میں ویلکم آخنا سرکار کیجی کہ لگیاں پریتانو توڑ بیٹھے لگیاں پریتانو توڑ بیٹھے سنگ جنہ نے سمجھے پکے سے میں پھول کے قسموں پیار دیا چھوڑے جنہ دی خاطری سکے سے میں پتا ہوں دا تے نہ لاندا پر کی کردا کھانے بچ نصیبان جے تکے سے میں خاراں وانگو چپے تو سیف سینہ جنہ پھول بنائی تے رکھے سے میں پچھڑوں کے بعد میں ایک واری پھرنے نار رکی بانجے تکے سے میں اس ویلے نہ پوچھو کی آلو یا اوکھے اتروں شریکوں میں ڈکے سے میں بے وفائی دیا دا بور کر کے وفادار جو چنگے پر رکھے سے میں کھارا وہاں کو جو بے توصیف سے نے یہ پھول بنائی تے رکھے سے میں انشاءاللہ جی تھوڑی جی دیر ہے دولہ صاحب سٹیج پر ہیں اور انہوں نے پائی جناب چودھری وقاص صاحب خاص تو خاص انہوں نے محبت نہ لے محفل اتھا ہے سارے دوست ساں اکٹھے ہوئے ہیں چودھری رخسار صاحب نے شادی خان آبادی نے سلسلے وچ اور انشاءاللہ تعالی محفل انشاءاللہ محفلہ کتیاں نہیں جانیاں محفلہ کرائیاں جانیاں محفلہ جیدیاں ہونیاں سنیر نے صرف رونیاں انشاءاللہ تعالی ایک چیز نہیں اور بھی خوشی ہے کہ سارے جتنے میتھا بندے ہیں اساں پٹھوار نے دامنی جرینی شرخوانی کی بہترین طریقے نہ سمجھنے چاہے کو کھلی لہلا پڑا یا لمبی لہلا شرخوانی کی بہترین سمجھنے سارے سارے بندے اس چیز دے بڑی خوشی ہے اساں راجہ راشد صاحب چودھری رجب صاحب شیرہ جی کے خوشیاں نہ ہویاں نصیب آج تک رکھی پومڑی صدا مچائے دردان میرے چمنیوں کلیان نوخویز لٹ کے دتا جو بن جوانی رولا دردان کلی جان اگران ویت پہی کر پے سنگی پہلی بھی دیتے چھڑا دردان اس تو بات کی دکھ رکساروں سے سجری عمری دیتا مکا دردان بسم اللہ جی رائے قادر صاحب دولہ میاں کی سٹیج پر آنو جی چودھری وقاص صاحب کی کہ اس تو بادشاہ رخوانہ کی سٹیج پر بلایا جائے جتنے بھی سارے مہمان تحصیل رڑیال تحصیل سے ساتھ آئے جناب سارے پنڈالی جناب راجہ وقاص صاحب پیاری رڑیال تھوں میں انہوں کی ویلکم آخنا انہوں نال جناب ماسٹر یاسر صاحب انہوں کی ویلکم آخنے ہیں ادبی دنیا کی اچھے طریقے نال سمجھنا لے اچھے پڑھنا لے بندے رہے سارے پنڈالی چاہدر ہوئے جنہ محبتہ نال آئے اساؤنا محبتہ نال انہوں نے میزبانی کرنے ہیں جناب اور دولہ چودھری رخسار صاحب کی اور انہوں نے پائی وقاص صاحب کی میں سٹیج پر دعوت دینا کہ تسا سٹیج پر پہنچو کہ اس تو بات ٹائم نہیں کافی قلت ہے کہ پروگرام نہ باقاعدگی نال آغاز کیتا جائے بسم اللہ جی بسم اللہ راجہ قادر صاحب ویلکم جی چودھری وقاص صاحب بسم اللہ جناب چودھری صاحب
شادی خانہ آبادی نے سلسلے جناب چودری رخصار صاحب نے شادی کے سلسلے منعقد ہویا میرے پائے جناب چودری بکاس صاحب نے کوششاں خواستاں جناب راجہ قادر صاحب راجہ غلام ربانی صاحب چودری راجہ محبوب صاحب میرے پائے جناب راجہ راشد صاحب کروٹی تو سارا کول حاضر ہوئے میں جناب آج نے محفل اچھے پڑھن والے علم اہل علم اور دانشمند جناب سید پیر دانش شاہ صاحب انہاں نال جناب راجہ جاسر صاحب کی سٹیج پر دعوت دینا جناب کہ تساں سٹیج پر پہنچو اور تساں جڑے دوست بیٹھے ہو کہ ساتھ دیا کرو تالیاں نہیں کم از کم ساتھ دیو لازمی سارے دوست جتنے پر آ ساڑے پہنچے ہو سارے عزتاں محبتاں ملکاتاں نے لائے تو محفلوں محبت تعلق تا دوستی نہ دست دینی ہے سب تو بڑی بات یہ ہے کہ کسی نے پروگرام نے اندر جاؤ تو جتنی دیر تو سب کی سننے نہ دینا محبت نہ سنو تو جس نے نہیں دیر سننے نہ نالے لے دوست کی کسی بندے ڈسٹرب نہیں کرنا تو سب جائی سکنے ہو میں ویلکم آنا جو صادق صاحب کی اچھا تو سو بستا ہے تمام کتاب نے اچھی ساری خدمت کی دینے انہوں نے بچے نے شادی نے سلسلے جے پروگرام ہویا ساریاں بڑیاں انہوں نے محبت آئیاں تو سارے دوست پر عمل طریقے نال پیسو انشاءاللہ تعالی جو اچھے پڑھنے والے بندے جناب آل نبی اولاد علی جناب سید دانش شاہ صاحب انہوں نال جناب میرے بھائی محترم راجہ یاسر صاحب میں ویلکم آخنا اس دفعہ انہوں واسطے تالیاں بجاؤ مائک سے دونوں نے حوالہ کر گیا اس کے بعد میں اپنا آغاز کیتا جائے بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم رعائی دی واجر محترم سوائی نے بزم کی باڑی باڑی ساری سنگر دیتر ہوں ازانہ سلام وعدہ سلام آج نے تقریب سعید خوشیانی محفل سنے بھائی جی چودری رخصار خان صاحب انہاں شادی خان آبادی نا سلسلہ دوستوں ورانیاں محبتاں چاہتاں فرمیشن تابق تو سنی خدمت آزر ہیں وزم واسطہ ہے سسچات پیار محبت سنے بھائی جی چودری وکاس صاحب یوکے انہوں نے سوشی محبت سی محفل اندر سڑے محترم بھائی جی راجہ راشد صاحب سرساوا کرنوٹی راجہ شہزیب سامن صاحب پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب اور دیگر جتنے مہمان آئے انہوں ساریاں کی میں ویلکم آخنا سڑے بھائی چودھری رجب صاحب وہ محفل اندر تشریف رکھنے انہوں نے بھائی جڑے محفل اندر آئے انہوں کی میں ویلکم آخنا آلو اکثر ٹائم بھی کافی ہوئی گیا نال نال کوشش کرسا سارے دوستوں پر آنے نائن یا حضری بھی ہوسی برحال کسی نہ نانگ روی بھولی گیا دے معذرت کرنا بلا تحیل ایک دفعہ سنت دل نال حضور آقا دو جہاں فخر الانبیاء تاجدار عرب و عجم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نا کلمہ خلوص دل نال یاد کرو تاکہ محفل آغاز کری ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسم روٹین تھوڑی دیر اٹھواری کافتی انداز اور ساز پروسو سمجھ دو بار بکائی جب محفل شرحانی ہو جی بسم اللہ جی
Thank you.
اشتركوا
سرکشتہ قاسی صاحب نظم کام دے ایک اور بڑا پیارا خیال سرکشتہ لکھنے کے سجنہ تدبیران پیا کرے کوئی لکھ پہنے سرکار لکھا پہ جاتے دیرے والا عملی عملی قدا چھرائی تیری بسولا کیا چھتے گا Thank you.
سردار دا امتی ہاں تو کسا نکلا دے پر خاص سلطان اللہ دے جا کے او جے دا نام سننا وسیلے مختار دا امتی ہاں راج دو بولی نات نے تسانے پیش نظر کرنے ہاں آج تو قبل محفل پیش نہیں ہوئی اے نات چلو کوشش کرنے ہاں سال میں رلی ملی دیا نات اس پہ یہ کہ بے اٹھو رندو مدینے چلیے
فلان لگی تا او کم گوشت نو ویا بکر نیدا تا کیا مرزا جڑا گوش آیا اس تو گئے لکھر علی نسان آگو او مجھو جیرا مونا ولكن إنه بيان لا يرجع معه، لكن على بسرك على كيا، أنا من كيرفة بيلا يجا، إنه ياسك نو أجمعيرا، أوه بدر عليا، أنا من كيرفة بيلا يجا. مطرم رجا الرام رباني صاحب داتا اوٹل سنگ صاحب انہوں نے جنا اس نات نے کسی سے چاہت کی تھی ملک شہزاد سنگ صاحب محکمہ پولیس نے اندر ہونے اے ایس آئی انہوں نے رندیم جی خصوص سے چاہت کی تھی کہ دو ترہ بول اور سارے پائی جناب رجا رجب صاحب بڑی گوڑا اپنے چودری لازم صاحب بڑی گوڑا اور چودری واد صاحب بڑی گوڑا اور چودری بکاس دولا میاں چودری رکسار اور محترم رضا راشد صاحب اور رضا شہزیب صاحب اور خصوصی طور پہ سعید رضا صاحب جس سارے نظر بڑے پیارے بولے سرکار استا لکھ لگے یہ تیری نعت کی لکھا میں مہربان تیری نعت کرنے نے لکھ چھوڑی یہ تیری صفت تعریف قرآن اندر اے آقا رب العرمین نے لکھ چھوڑی اے پہ سوزا ایسا کی سوز لکھ سی اے جڑے روزے نے لکھ چھوڑی پر روزے میں شروع تک قائل نہ لکھی جا سی اے جڑی نعت حسین او اللہ دے حبیب او اللہ دے حبیب لال پیار ہو جائیدا اللہ دے حبیب لال پیار ہو جائیدا اللہ دے حبیب لال پیار ہو جائیدا اللہ دے حبیب لال پیار ہو جائیدا
من مولا ايدي سرکانو منا ميتا من مولا ايدي سرکانو चौधरी वकास चौधरी वक्सार राजा कादर साहब राजा गुलाम रुबानी दाता होटल सेसा चौधरी रजत सर भाई जी चौधरी वकास साहब यूके नाशन अब्दुल्ला चौधरी रुक्सार खान साहब चौधरी बाबर अजरवड़ा चौधरी रफाकत कैंडा और रविया ने इब्राहिमी नगर बसा गर्मातम राजा नदीम साहब जी फखर बनावल आल शाने कश्मीर गड़ो अरिया सारिया और दोस्तों पुरानी अगर चौधरी अरफान साहब अफ्त लखिया दिलशोस आल इंजाम जारिया इब्राहिमी नगर तलखना निल गया और मैं वो अपाना कहते
ਸਮਾਂ ਦੀ ਤਬਦੀਲੀ ਲੈਣੇ ਆ ਚੰਨ ਬੋਲ ਬੰਦੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਸਾ ਪਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਰਹਿਮਤ ਕਰੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚੰਨ ਗਲਾ ਦੋਸਤਾ ਵਿਰਾਨੀ ਗੁਸ਼ਨਵਰ لكن ثورة ثورة زاكال بيا نا ساند تو بعد ایک ٹیم اور بھی آسا کوشش ہے کہ انہوں نے تو چلو گیٹا ڈیٹ گیٹا دیسا اے حاضر ہے نہیں جی ظاہر ہے وہ بھی سارے مہمان ہیں آگے ہو تو مجبوری ہے تے دو دو بولا سا شکر سرا سا اس کے بعد یقینا انشاءاللہ سارے دوستوں پرانے نام یاد رہے ہو سی تے خصوصی چاہ سارے بودروم سید ریاض حسین شاہ صاحب سلسلہ تعلق تقریبا ہر بزم میں سارے نال موجود ہونے تے انہی نظرے دو بول کرنے اور سارے بھائی جناب راجہ ندیم صاحب اور بودروم چودری رضب صاحب اور سارے بھائی پردیسی بھائی امار جوانے چودری اشتیاق صاحب جڑے تھوڑا سا ہویا پردیسی چلے گئے تقریبا ہر محفل وہ بھی موجود ہونے Thank you.
ਕੁਸ਼ਤਰੀ ਗਨਾਲ ਕੇ ਤਲਖਨ ਅਲਨ ਕਿਆ ਵੋ ਤੂੰ ਪੈਲੀ ਤੇ ਸੱਚਾ ਤੋ ਬੇਮੀ ਵੋ ਤੂੰ ਪੈਲੀ ਤੇ ਸੱਚਾ ਤੋ ਬੇਮੀ ਵੋ ਤੂੰ ਪੈਲੀ ਤੇ ਸੱਚਾ ਤੋ ਬੇਮੀ ਵੋ ਜਨ ਪੈਲੀ ਨੀ ਬੇਲੀ ਸਜਣ ਬਾਜਮ ਹਮਤਾ ਬਦਸ਼ਾ ਸਜਣ ਬਾਜਮ ਹਮਤਾ ਬਦਸ਼ਾ ਸਜਣ ਬਾਜਮ ਹਮਤਾ ਬਦਸ਼ਾ ਵੋ ਤੂੰ ਤੂੰ ਪੈ ਗਈ ਜਲੀ ਸਜਣ ਬਾਜਮ ਹਮਤਾ ਬਦਸ਼ਾ ਸਜਣ سفيان جابرا شفاقت صاحب عرفان صاحب عمر اکبر صاحب کنڈ عاقب وڈیالا دانش صاحب وڈیالا عمر صاحب عربی جابرا ارشد جابرا ذوالفقار صاحب جابرا لال طلب انہوں نے محمد مالک دوول جڑے میں اس گیت نے دوستان کی پیش نظر کرنا آستہ صاحب معافی رونا کی دودھ کی صاحب جسے ہم ذاتی کار محمد ایسی موسيقى
چودھری رفاقت خان بلتیاں کیا سی چودھری رغنوان صاحب بلتیاں چودھری فیصل بلتیاں چودھری وکاس بلتیاں چودھری ارشد دبرا چودھری لیاقت صاحب بلتیاں کیا سی عمر شاہ عرف داری شاہ فخر سیسا سلاباد زیشان سیگل دین سیسا راجا جاب صاحب سیسا چودھری حضور صاحب پلتھیا گروپ کمران صاحب اسام صاحب عرفان صاحب چودھری زبیر صاحب انہوں نے ہمارا چندگلا پرسٹر پر الفش کرنے آپ کو چودھری بابر دیوڑا تو چودھری وفاقت بیٹا
चौधरी विकास साहब यूके दी प्रदेशी भाई सारे विशेष मेहनत नजर करना तमाशा ने बोला चौधरी विकास खान साहब تخصیصی محبت جناب برادر غلام ربانی داتا حکم شاہ صاحب چوہدری نثار وزیرا چوہدری کلیم ارادہ وقار چھڑا تخصیصی بڑے بھائی جی ارادہ قیصر نوابی بلاول ارادہ توکیر بلاول ارادہ عاصم بلاول آل شان کشمیر گروپ انہیں فراواں کی یاد کرنے آیا چوہدری واجب محبوب صاحب سر بھائی چوہدری رجب صاحب تمہارے بھائی ارادہ راشد اب کرنا ہوتی آل جی گروپ ارادہ شجل سامل صاحب سنگل ریاض حسین شاہ صاحب ساری نیو حمد نال لکھن والے لکھ آگے نہیں آیا اب ترجمة
موسيقى
ناک تو نے بدلیا بلکہ سارا شہر بدلی گیا کس طرح صدر و فقط تیرے نہیں تیرے دلدار بدلے تیرے شہر دی بدلی آوا گئی سب
عالم مت کے سر بازار لگے تو بابا سلیم گائے صاحب لکھنے کے آنے کے دل اور منتی کی طرح فرقا ہویا اڑ پر اٹھے غریب یہ میری اے نی بسم اللہ کرو چا جا او پر اٹھے غریب یہ میری اے نی اتنا کافی ہے جتنا رولا ترجمة
شاہ عامر شاہ اماد شاہ بلیر شہیدانی اتماد شاہ پوری شہیدان بچوڑی وسیم چوڑی آباد گرد بٹھا
بڑا خوبصورت انداز راج صاحب لا شکشر جڑا پردیسیاں میں نظر کرنا جی مشاور نوانا شہرا چودھری وکاس صاحب جی کے کنے نظر کر سکے تمہارا فن بلا چودھری گلزار خان صاحب شیر پر سے کے لگا میرے بھائی راڑا سلطان صاحب شاہ صاحب برابر لال کلنگ آل میں جی بھی کے جی انہوں نے یاد کرنا آیا سر موسم راج ندیم صاحب کی سوسی محمد راج جی راج راشد صاحب کی سوسی نگر
دی تے جس ٹائم شام والا ٹائم والا تے پھر لگو نے یاد سکانی تگل کیڑی ہونی کہ شنسا کرو چوہدری رفاقت بلتیاں چوہدری فیصل بلتیاں چوہدری نواز بلتیاں چوہدری گابر صاحب چوہدری وکاس چوہدری سمیر چوہدری ابراش بلتیاں تے پروار محمد نال شعر میں دشتر نا کے
أيوب صاحب رحمجي علاوة مفرز رمال انہوں نے یاد بھی کوشش کرنا بایا ہونا چودر نظارت صاحب چلتیا چودر بشارت بلتیا چودر ذلفقار دبرا چودر ارسلان صاحب چودر زید چودر نصیر پرتیشی گروپزی انہوں نے محمد رال آواز آئی کے شیر سائن محفوظ سردار میں لکھا ہے
يا بركة قولي قطع بيتي
میدان پاک میں شہر مدینہ لے لیا کسے شہر میں کیا کہ دشت معراج اتر ہا تو وطن یاد آیا پانی پہ بڑی نظر تو ہر قسم کا ہن یاد آیا لے کے چلی تھی ہر چیز مدینہ سے زینب لے کے چلی تھی ہر چیز مدینہ سے زینب بڑی کی لاش پہ پہنچی تو کفن یاد آیا بیویاں نا شام والے کہہ دیے کہ جانا بسوں علی اصغر امام پاک نے اپنے اندر صحیح ہو جانا ہے غازی عباس نے بازو قلم ہو جانا ہے تو کسی شاعر لکھا گے
ਕਾਨ ਬਿਠਿਆ ਪੱਕਾ ਹੋ ਵਿੱਚ ਤਰਤਲੀ ਮਚਾਣ ਆਈਏ ਕਾਫੀ ਸ਼ੇਰ ਵਾਕੇ ਕਰਵੋ ਬਰਾਨੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਮਾਨੇ ਸਰਵੇਸਾ ਬਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਪ੍ਰਾਨ ਬੋਲ ਜੁਗਰੀਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿਲਵਾਰੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਮਾਦਰ ਖਾਇ ਰੱਖੀ ਅਮਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ ਯਾਰ ਜਿੰਨਾ ਦਾ ਸਬਰ ਬਾਕੀ